بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب ٹی وی پر آئے اور انہوں نے اپنے روایتی انداز میں بھولا بھالا سی شکل بنا کے عوام کو ایک بار پھر گمراہ کرنے کی کوشش کی. تو میں ان کے کچھ معیشت کے اوپر اور سیاست کے اوپر جو انہوں نے نکات اٹھائے میں اس پر جواب دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو میاں صاحب کیونکہ ابھی بھی ماضی میں رہتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ جی میرے دور میں تو ڈالر 105 روپے تھا. میاں صاحب آپ کے دور سے پہلے 60 روپے کا بھی تھا, 40 کا بھی تھا, 20 کا بھی تھا, اور آپ نے جو اپنے دور میں ڈالر 104-105 کا رکھا وہ ایکسپورٹ بڑھا کر نہیں رکھا تھا, وہ قوم کے 30 ارب ڈالر اس مصنوعی ایکسچینج ریٹ کو اوپر رکھنے کے لیے آپ نے رکھا, جس کی وجہ سے 2017 اور 2018 میں ایک شدید معاشی بحران آ گیا. اس معاشی بحران کو پھر عمران خان کی حکومت نے آ کر سنبھالا اور واپس معیشت کو 6% گروتھ پر لے کے گئی. آپ نے آپ کا دور وہ واحد دور تھا جس میں ایکسپورٹ نہیں بڑھی. 2013 سے 2018 کے اندر ساری دنیا میں ایکسپورٹ بڑھ رہی تھی, ریکارڈ بڑھ رہی تھی ہمارے خطے کے اندر, لیکن آپ کے دور میں باقاعدہ اس میں پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں کمی آئی 5 سال کے اندر. پھر آپ نے بجلی کے بلوں پہ بات کی کہ میرے دور میں ریٹ یہ تھا اور اب ریٹ یہ ہے. میاں صاحب آپ کو شاید یاد نہیں کہ یہ عمران خان کے دور سے جب 16.5 روپے ایوریج ریٹ تھا بجلی کے یونٹ کا اور آج 60 سے 70 روپے پر وہ جا چکا ہے, تو یہ آپ کے پچھلے 2 سال میں گیا ہے اور اس کی وجہ 2013 سے 2018 یعنی آپ کا وہ دور, اس کے اندر جو کیے گئے بجلی گھروں کے ساتھ مہنگے ترین سودے تھے جو بند کمروں کے اندر کیے گئے, جن کے لیے کوئی اوپن کمپیٹیٹو بیڈنگ نہیں کی گئی, جن کے اوپر امپورٹڈ فیول استعمال کیا گیا, ضرورت سے زیادہ سودے کیے گئے. آج یہ جو بجلی کے نرخ بڑھ رہے ہیں یہ اس کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں. اور آپ کو میں یہ بھی یاد دلاتا رہوں کہ آپ کے دور میں ہی یہ پچھلا جو 2 سال ہیں یہ آپ کا ہی دور تھا نا, آپ کا بھائی آپ کی بیٹی حکمران ہے تو یہ آپ کا ہی دور ہوا, یہ آپ نے سازش کر کے دور لیا, یہ آپ نے ڈیل کر کے دور, یہ جو اپنی حکومت لی ہے اپنے بھائی کے لیے اپنی بیٹی کے لیے, اور فستائیت کر کے عوام کے مینڈیٹ کو چوری کر کے. آپ کو یاد دلاتا رہوں کہ آپ کی بھی سیٹ, آپ کی بیٹی کی بھی سیٹ جو ہے وہ تو آپ ہار چکے ہیں, آپ ڈاکٹر یاسمین راشد سے ہار چکے ہیں, آپ کی جو بیٹی ہیں وہ 892 ووٹوں سے اپنی پی پی ہار چکے ہیں. ٹوٹل 17 سیٹیں تھیں نون لیگ کی, لیکن آپ کی ضد تھی کہ آپ کو اپنے بیٹی کے لیے اور اپنے بھائی کے لیے اقتدار چاہیے, اور آپ نے عوام کو اور پورے ملک کو اس جہنم کی آگ میں پھینک دیا صرف اس لیے کہ آپ کو اقتدار چاہیے تھا. تو آج یہ بھولی بھالی شکلیں جو ہیں یہ عوام کو گمراہ نہیں کر سکتی. آپ نے جو فستائیت اور سازش کے ذریعے جو اس ملک کا حشر کر دیا ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے, اور ہم اس کو ہر وقت اس کے اوپر سے پردہ ہٹاتے رہیں گے. شکریہ.